فرشتے فرشتے تو فرشتے خود خود آئے پاک کہتا ہے کیا کہ کملی والے محمد صلی اللہ شان دیکھیے وہ کملی والے محمد کملی والے محمد کملی والے محمد کملی والے محمد کملی والے مہکے ہے پھول لے کے پسینہ رسول کا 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 یہ چار میں سے ابھی آتے آتے لکھا ہے میں نے توجہ جاتا ہوں شیر میں توجہ شاہ بھائی جاوید بھائی توجہ محمود بھائی خدا نے نور سے اپنے محمد کو بنایا ہے خدا نے نور سے اپنے محمد کو بنایا ہے جاتا ہوں دیکھیے عاشق رسول کیا کہہ رہے ہیں مجھ کو مٹانے والے بھلا کیا مٹائیں گے مجھ کو مٹانے والے بھلا کیا مٹائیں گے مجھ کو مٹانے والے بھلا کیا مٹائیں گے اور مجھ کو مٹانے آئیں گے خود منہ کی کھائیں گے مجھ کو مٹانے والے بھلا کیا مٹائیں گے مجھ کو مٹانے والے بھلا کیا مٹائیں گے مجھ کو مٹانے آئیں گے خود منہ
हो।